अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड गुड मॉर्निंग। स्टूडेंट्स, सबसे पहले आप लोग आज का जो उर्दू का होमवर्क है वो अपने साथ रफ कॉपी में नोट कर ले। सबक स्काउटिंग से 10 अल्फाज मुतरादिफ चुनकर रफ कॉपी में लिख के। अल्फाज मुतरादिफ ऐसे अल्फाज जिनके मानी एक जैसे हो, हम मानी अल्फाज को हम अल्फाज मुतरादिफ कहते हैं। तो आप लोग सबक स्काउटिंग से 10 अल्फाज मुतरादिफ चुनकर रफ कॉपी में लिखेंगे। स्टूडेंट, इससे पिछले वाले लेक्चर में हमने सबक स्काउटिंग की मशक की थी। ठीक है, उसमें से एक सवाल रह गया था, स्काउट को एक मिसाली फ़र्द बनकर माशरे में क्या काम करनी चाहिए, अपनी कॉपी में लिख के। तो ये एक मुख्तसर सवाल है, आप लोग जल्दी से अपने साथ रफ कॉपी में नोट कर ले। स्काउट को एक मिसाली फ़र्द बनकर माशरे में क्या काम करने चाहिए। लाइन छोड़ के जवाब। स्काउट को एक मिसाली फ़र्द बनकर माशरे में मंदरज झेल काम करने चाहिए। पॉइंट नंबर 1, मुल्क को नुकसान से बचाया जाए, लोगों के काम आए, लोगों में हमदर्दी और प्यार बांटे। 3 पॉइंट्स में एक आंसर हो गया। मुल्क को नुकसान से बचाया जाए, लोगों के काम आए, लोगों में हमदर्दी और प्यार बांटे। यहाँ तक हमारी जो मशक है वो कंप्लीट हो गई। आज हम उसकी रीडिंग कर रहे हैं। किताब सफ़ा नंबर 43 निकालें और फिंगर रखते जाएं। उस्मान बस में सवार हुआ। एक खाली नशस्त देखकर वो बैठ गया। सीट देखकर वो बैठ गया। उसके बराबर वाली सीट पर उससे ज़रा बड़ी उम्र का लड़का फ़ौजी वर्दी पहने बैठा था। उस्मान की ये आदत थी कि वो जब भी कहीं जाता, कोई भी उससे मिलता, चाहे वो उसे जानता हो या ना जानता हो, उसे सलाम ज़रूर करता। उसने साथ बैठे लड़के को अस्सलाम वालेकुम, आप लोगों ने फिंगर रखना है, ठीक है, अस्सलाम वालेकुम कहा और हाथ उसकी तरफ बढ़ाया। उस लड़के ने मुस्कराकर वालेकुम अस्सलाम कहा और उस्मान से हाथ मिलाया। मेरा नाम उस्मान है, उस लड़के ने कहा। मेरा नाम अबूज़र है। उस्मान ने उसकी वर्दी को गौर से देखा और बोला, मुझे फ़ौजी वर्दी अच्छी लगती है। मेरा भी जी चाहता है कि मैं आपकी तरह फ़ौजी बनूं। अबूज़र हंस पड़ा, भाई मैं फ़ौजी नहीं, स्काउट हूँ। उस्मान, स्काउट? भाईजान, स्काउट किसे कहते हैं? अबूज़र, स्काउट स्कूलों और कॉलेजों के बच्चों की एक तंजीम है जिसमें तलबा को अपने काम खुद करना सिखाया जाता है। इसके अलावा दूसरों की मदद करने की तरबियत भी दी जाती है। जहाँ कहीं मुश्किल वक्त हो, कोई हादसा हो, मसलन ज़लज़ला और सैलाब वग़ैरह, तो स्काउट वहाँ लोगों के काम आते हैं। सफ़ा नंबर 44 पे आ जाए। उस्मान, ये तो बड़े अच्छे और मुफीद काम करते हैं। अबूज़र, जी हाँ, स्काउट को ये सिखाया जाता है कि उन्हें दूसरों के काम कैसे आना है। उस्मान, मैंने पहली बार स्काउट के बारे में सुना है। क्या स्काउट जंग में भी हिस्सा लेते हैं? अबूज़र, नहीं, स्काउट फ़ौजियों या सिपाहियों की तरह मैदान जंग में नहीं लड़ते। अलबत्ता जंग में ज़ख्मी होने वालों की मरहम पट्टी और उन्हें तिबी इमदाद ज़रूर फराहम करते हैं। उस्मान, तो आम दिनों में स्काउट क्या करता है? अबूज़र, छोटे भाई, आम दिनों में वो मेरी
اور آپ کی طرح ایک طالب علم ہوتا ہے۔ ان دنوں میں پڑھنے کے ساتھ ساتھ اسے اسکاؤٹنگ کیمپ لگا کر مختلف کام سکھائے جاتے ہیں۔ اسے خیمہ نصب کرنا سکھایا جاتا ہے۔ کسی حادثے میں کوئی پل وغیرہ تباہ ہو جائے تو اس کو بتایا جاتا ہے کہ عارضی پل کیسے بناتے ہیں۔ اس کی مشق کروائی جاتی ہے۔ اسے تیرنا سکھایا جاتا ہے تاکہ ڈوبنے والوں کو بچایا جا سکے۔ مختلف مقابلے کروائے جاتے ہیں تاکہ وہ جسمانی طور پر مضبوط ہو۔ اسے کھانا پکانا بھی سکھایا جاتا ہے۔ صفحہ نمبر 45 پہ آ جائے۔ عثمان: ابو ذر، اسکاؤٹ تو بڑے زبردست کام کرتے ہیں۔ اسکاؤٹ کون بناتا ہے؟ یہ ادارہ کس نے بنایا؟ ابو ذر: اسکاؤٹ تنظیم نوجوانوں کی ایک عالمی تنظیم ہے جس میں لڑکے بھی شامل ہوتے ہیں اور لڑکیاں بھی۔ لڑکے بوائے اسکاؤٹس کہلاتے ہیں جبکہ لڑکیوں کو گرلز گائیڈ کہا جاتا ہے۔ اسکاؤٹ تنظیم کی بنیاد برطانوی فوج کے ایک افسر رابرٹ بیڈن پاؤل نے رکھی تھی۔ اس کے قیام کا مقصد یہ تھا کہ نوجوانوں کو جسمانی اور ذہنی طور پر مضبوط بنایا جائے تاکہ نوجوان سوسائٹی میں اپنا تعمیری کردار ادا کر سکیں۔ عثمان: یہ تو بڑے اچھے مقاصد ہیں، ان کے لیے کیا طریق تجویز کیا گیا؟ ابو ذر: اس میں نوجوانوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ بیرونی سرگرمیوں کی تربیت دی جاتی ہے۔ وہ سرگرمیاں میں پہلے ہی بتا چکا ہوں۔ صفحہ نمبر 46 نکالے۔ عثمان: کیا اس میں سارے بچے شامل ہو سکتے ہیں؟ ابو ذر: 10 سال سے لے کر 25 سال کی عمر تک ہر ایک طالب علم اس میں شامل ہو سکتا ہے۔ یاد رہے کہ 10 سے 11 سال تک کے بچوں کو شاہین اسکاؤٹس، 11 سے 17 سال کے طلبہ کو بوائے اسکاؤٹس اور 17 سے 25 سال کے طلبہ کو روور اسکاؤٹس کہتے ہیں۔ عثمان: پھر تو میں بھی اس میں شامل ہو سکتا ہوں، میں 5ویں جماعت میں پڑھتا ہوں۔ ابو ذر: کیوں نہیں؟ اگر آپ دل میں لوگوں کی خدمت کا جذبہ رکھتے ہیں تو ضرور اس تحریک کا حصہ بنیں۔ عثمان: ایک اسکاؤٹ کو کن اصولوں کی پابندی کرنی ہوتی ہے؟ ابو ذر: اسکاؤٹوں کے لیے پوری دنیا میں ایک جیسے اصول بنائے گئے ہیں جو درج ذیل ہے۔ نمبر 1، اسکاؤٹ قابل اعتماد ہوتا ہے۔ اسکاؤٹ وفادار اور فرمانبردار ہوتا ہے۔ اسکاؤٹ خوش اخلاق ہوتا ہے۔ خوش اخلاق۔ اسکاؤٹ سب کا دوست اور ہر اسکاؤٹ کا بھائی ہوتا ہے۔ اسکاؤٹ مہربان اور بہادر ہوتا ہے۔ اسکاؤٹ کفایت شعار ہوتا ہے۔ اسکاؤٹ پاکیزہ اور ہنسمکھ ہوتا ہے۔ صفحہ نمبر 47 پہ آ جائے۔ ایکسپلینیشن میں کروا چکی ہوں، ٹھیک ہے؟ آج میں آپ لوگ کو صرف ریڈنگ کروا رہی ہوں۔ عثمان: یہ تو بڑے اچھے اصول ہے، کیا ہر بچہ یہ عہد کر سکتا ہے؟ ابو ذر: جو بچہ 11 سال یا اس سے کم عمر کا ہو اس سے یہ عہد نہیں لیا جاتا۔ عثمان: ابو ذر بھائی، اتنے اچھے اصول ہیں، ان پر تو باقی لوگوں کو بھی عمل کرنا چاہیے۔ ابو ذر: بہت سے لوگ ان باتوں پر بھی عمل کرتے ہیں کیونکہ انہی باتوں کی تعلیم ہمارا پیارا دین اسلام بھی دیتا ہے، بلکہ یہ کہنا زیادہ بہتر ہے کہ یہ اصول اسلامی تعلیمات ہی سے لیے گئے ہیں۔ خاص طور پر ہم سلام یا سلوٹ کرتے وقت جب ماتھے پر 3 انگلیاں رکھتے ہیں تو اس وقت ہم سلام اکبر کرتے ہیں اور اس سلام میں 3 باتیں دہراتے ہیں۔ عثمان: وہ کون سی ہے؟ ابو ذر: وہ 3 باتیں یہ ہیں: ہر اسکاؤٹ یہ وعدہ کرتا ہے میں اللہ کا کہا مانوں گا، سچا پاکستانی بنوں گا، سب کے کام آؤں گا۔ عثمان: بہت خوب،
آپ نے بالکل ٹھیک کہا. میں نے بہت سی چیزیں اپنے مطالعہ پاکستان میں کی کتاب میں پڑھی ہے. اس طرح تو اسکاؤٹ میں بہت سی خوبیاں پیدا ہو جاتی ہے. صفحہ نمبر 48 پہ آ جائیں. ابو ذر چھوٹے بھائی، ان اصولوں کا مقصد بھی یہی ہے کہ اسکاؤٹ اس معاشرے کا ایک مثالی فرد بن سکے. وہ ملک کو نقصان سے بچائے، لوگوں کی کام آئے، لوگوں میں ہمدردی اور پیار بانٹے تاکہ یہ معاشرہ ایک مثالی معاشرہ بن جائے. عثمان: شکریہ ابو ذر بھائی، اب مجھے اترنا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. جلد میں بھی اسکاؤٹ بن جاؤں گا. ابو ذر: انشاءاللہ. خدا حافظ. اوکے اسٹوڈنٹ، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اگلا چیپٹر شروع کریں گے. ٹھیک ہے.